ہم پوری دنیا کے لیے اللہ کا پیغام لے کر چلنے والے ہیں، اور جو اللہ کا پیغام لے کر چلتا ہے اس کے سینے میں انسانیت کی ہمدردی ہوتی ہے، محبت ہوتی ہے، ان کے گناہ سے نفرت ہوتی ہے، ان کی ذات سے محبت، اپنے سینے کو نفرت سے صاف کر، اپنے سینے کو نفرتوں سے دھو کے چل، پاک کر کے چل۔ سفر اس طرح شروع کرو کہ آپ کی زبان محبت کا بول بولے، آپ کے دل کے تاروں پر محبت کے نغمے چھڑیں، نہ نفرت، نہ حسد، نہ بغض، نہ غل، نہ غش، ان میں سے کوئی چیز آپ کے قریب نہ ہو، تاکہ آپ پوری امت کے لیے ایک پیغام محبت بن کے چلو۔ آپ کا یہ عظیم شکریہ ہوگا اگر آپ میرے لیے دو نفل پڑھ کے دعا کر دو، میری استقامت کی، میری ہدایت کی، کہ میں جس اس گھاٹی سے گزر رہا ہوں یہ بہت خوفناک ہے، شہرت اور وہوہ اور زندہ باد، یہ جتنا آدمی کو راستے سے ہٹانے والی چیزیں، اتنی اور کوئی چیز نہیں۔ اب عمر کے آخری حصے پر پہنچ چکے ہیں تو میں بھی اللہ سے رو رو کے مانگتا ہوں کہ یا اللہ اجعل خیر عمری آخرہ وخیر عملی خواتیمہ وخیر ایام یوم القاک فیہ۔ کبھی نہیں سوچا تھا یہ سب کچھ ہوگا، میں نے تو بڑی گمنامی کا سفر شروع کیا تھا، اور اس وقت صرف اللہ ہی سامنے تھا۔ یا اللہ تجھے ڈھونڈنے نکلا ہوں، ماں باپ نے بھی گھر سے نکالا ہے، سب سے پہلے جہنم کی آگ کس سے جلائی جائے؟ اول من تسعار به نار جہنم، علامہ صاحب ہوں گے، مولانا صاحب ہوں گے، خطیب صاحب ہوں گے، شیخ الحدیث صاحب، مبلغ اعظم، خطیب اعظم، آپ کو دیکھنے میں لگتا ہوگا کیا موج ہے، کیا ہلا گلا ہے، لیکن اللہ کی میں اس کو نعمت کہتا ہوں، وہ ہے نعمت، اور اس کے زوال سے کانپتا ہوں، لیکن میرا اندر ہر وقت ایسے کانپ رہا ہوتا کہ اللہ میں کوئی قدم نہ پھسل جائے، کوئی رائے نہ پھسل جائے، کوئی ذہن نہ بھٹک جائے، کوئی قدم نہ بہک جائے، یا اللہ بس تو پار لگا دے، یا اللہ تو پار لگا دے، یا اللہ تو پار لگا دے۔